آمینہ کا وہ پیارا وہ در یتیم، بے قصوں کا سہارا وہ لطف عمیم، سب کی آنکھوں کا تارا وہ ذات کریم، جان و دل مہ پارا وہ خلق عظیم، جس کی ہر ہر ادا واجب الاحترام، اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام۔ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی، وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے۔ نہیں سمجھا کوئی اس درد کو، یہ درد کیسا ہے، نہیں سمجھا کوئی اس درد کو، یہ درد کیسا ہے، دواؤں سے شفا ہرگز نہیں، ہرگز نہیں میری۔ محمد کی باتیں، محمد کی سیرت، محمد کی باتیں، محمد کی سیرت، سنیں اور سنائیں، یہ جی چاہتا ہے، سنیں اور سنائیں، یہ جی چاہتا ہے، مدینے کو جائیں۔ قریہ نخوت کی ویرانی کا نام، نعت کیا ہے؟ ملت بیضا کی سلطانی کا نام، نعت کیا ہے؟ دست بستہ ان کی دربانی کا نام، نعت کیا ہے؟ روضہ اقدس پہ حیرانی کا نام، نعت ابواب محنت کا جلی عنوان ہے، ہم غلامان محمد مصطفیٰ کی یہی پہچان ہے۔ محمد عرش پر پہنچے تو خود خالق نے فرمایا، محمد عرش پر پہنچے تو خود خالق نے فرمایا، یہ اپنا گھر ہے اپنے گھر میں شرمایا، نہیں کرتے یہ اپنا گھر ہے اپنے گھر میں شرمایا، نہیں کرتے حد میں خود کی کڑیاں گڑھی، طائف میں خون ٹپتا، احد میں خود کی کڑیاں گڑی، طائف میں خون ٹپتا، تقی خاطر ہمارے خون بہایا ہے محمد نے، رہے بھوکے ہی بھوکوں کو کھلایا ہے۔
ہے محمد. یہ دنیا دار فانی ہے, فقط ایک خواب ہے شب کا, جو دیکھا غور سے میں نے تو آنکھیں کھل گئی میری. علاج اس کا فقط یہ ہے کہ طیبہ ہو نگاہوں میں, علاج اس کا فقط یہ ہے کہ طیبہ ہو نگاہوں میں. دیار قدس میں اشکوں سے تر ہو آستی میری. گنہگاروں کو ہم بخشیں گے تم سے وعدہ کرتے ہیں. دلوں سے جو نکلے دیار نبی میں, دلوں سے جو نکلے دیار نبی میں, سنے وہ صدائیں یہ جی چاہتا ہے, سنے وہ صدائیں یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے. خونی آندھی آئی گھنگور گھٹا چھائی, خونی آندھی آئی گھنگور گھٹا چھائی, نفرت و محبت میں ہے مارک آرائی, نفرت و محبت میں ہے مارک آرائی. تو جو چاہے تو برا وقت بھی ٹل جائے گا, رات کی کوکھ سے سورج بھی نکل آئے گا, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری. یہ دربار محمد ہے, یہاں اپنوں کا کیا کہنا. یہ دربار محمد ہے, یہاں اپنوں کا کیا کہنا, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا کرتے, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. جس کا ادنا تھا شق القمر, جس کی آمد جہاں میں نسیم سحر, اس کی آمد نہ ہوتی جہاں میں اگر, ٹھوکریں کھاتی انسانیت در بدر, لے کے آیا محبت کا دل کش پیام, اس پہ لاکھوں درود, اس پہ لاکھوں سلام.